ये जबर के शोले अब अपने अखलास से सब बुझ जाएंगे, सब कलियां पूरी सब कलियां ग्लोरी गाएंगी, गुलशन के गुल मुस्काएंगे, हर सबक उजाले बिखरेंगे, सब जुल्मों से मिट जाएंगे। जब आमिन नबी की गोदी में सरकार मदीना आएंगे, जब आमिन नबी की गोदी में सरकार मदीना आएंगे, کہ آدم کی لگنش کو رب نے جس کے صدقے میں بخش دیا، محبت کہتے ہیں رب سبحان اللہ، آدم کی لگنش کو رب نے جس کے صدقے میں بخش دیا، آدم کی لگنش کو رب نے جس کے صدقے میں بخش دیا، اور مچھلی کے پیٹ سے یونس کو جن کے صدقے آزاد کیا، مچھلی کے پیٹ سے یونس کو جس کے صدقے آزاد کیا، اور عیسیٰ نے جس کی امت میں آنے کا لوگوں عزم کیا، اور ابراہیم نے خواہش کی تو رب نے انہیں مرتضی دیا، اور ابراہیم نے خواہش کی تو رب نے انہیں یہ مرتضی دیا کہ وہ دیکھو محمد آ گئے، محمد آ گئے،